फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तिदाई तालीम कोटवाल के मकतब में हासिल की और 11 साल की उम्र में कारी मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह की निगरानी में कुरान करीम हिफ्ज किया। दौरान तालीम एक दफा सूफी जलालुद्दीन तबरेजी का उधर से गुजर हुआ। आपने पूछा, इस कस्बे में कोई अल्लाह का बंदा भी रहता है? लोगों ने जवाब नफी में दिया, अलबत्ता ये कहा कि काजी साहब का एक लड़का फरीदुद्दीन है जो तालीम के बाद अपना सारा वक्त मस्जिद के पीछे इबादत में गुजारता है। शेख जलालुद्दीन उन्हें देखने के लिए गए। रास्ते में उन्हें किसी ने अनार पेश किया। शेख साहब अनार लेकर बाबा साहब के पास पहुंचे और ये अनार आपको अता फरमा दिया। बाबा साहब रोजे से थे। अनार को काट कर आपने लोगों में तकसीम कर दिया। एक दाना कहीं जमीन पर गिर गया था, आपने उसे उठाकर रख लिया और उसी से रोजा अफ्तार किया। उस एक दाने ने आपके अंदर रूहानी नूर पैदा फरमा दिया। कोटवाल में इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद आप मजीद तालीम के लिए मुल्तान तशरीफ ले गए। वहां मौलाना मिनहाजुद्दीन की मस्जिद में दीनी तालीम हासिल करते रहे। आपके शौक इल्म का हाल ये था कि लड़कपन के बावजूद दुनिया की हर दिलकशी से बेनियाज हो गए थे और हर वक्त किताबों के औराक में गुम रहते। जिस जमाने में बाबा साहब मुल्तान में तालीम हासिल कर रहे थे, एक रोज हजरत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह मुल्तान तशरीफ लाए और उन्होंने एक मकाम पर कुछ दिन क़याम फरमाया। नमाज अदा करने के लिए हजरत ख्वाजा साहब उसी मस्जिद में तशरीफ लाया करते थे जिसमें हजरत बाबा साहब रहते थे। एक दिन हजरत बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में बैठे हुए नाफे का मुताला कर रहे थे कि एक दरवेश वहां आए, जिन्होंने आपको किताब के मुताले में मसरूफ देखकर पूछा, क्या पढ़ रहे हो? जूं ही हजरत बाबा साहब की नजरें उस दरवेश से मिली, हजरत के दिल पर एक खास असर हुआ। आप बेइख्तियार खड़े हो गए और जवाब दिया, नाफे पढ़ रहा हूं। दरवेश ने मुस्कुराकर पूछा, क्या ये किताब तुमको कुछ नफा देगी? आपने जवाब दिया, जी नहीं, मुझे इस किताब से नफा नहीं होगा। दरवेश ने फरमाया, इंशाअल्लाह ये किताब तुम्हें बहुत नफा पहुंचाएगी। इस पर हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत वारफ्तगी के आलम में अर्ज किया, मेरा नफा तो हजरत की निगाहे कीमिया असर में पोशीदा है। दरवेश ने आपकी तरफ बहुत गौर से देखा और फरमाया, तुम्हें क्या मालूम कि मैं कौन हूं? हजरत ने अर्ज की, बेशक मैं आपकी जात गिरामी से वाकिफ नहीं, मगर दिल ये कहता है कि आपके कदमों से उठने वाला गुबार ही मेरी मंजिल है। दरवेश ने फरमाया, मैं शेख बहाउद्दीन जकरिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का मेहमान हूं और उन्हीं की खानकाह में ठहरा हूं। अगर तुम्हें फुर्सत हो तो तुम भी वहां आना। हजरत बाबा फरीद ने शिद्दत इंतजार में रात गुजारी और फज्र की नमाज पढ़ते ही दरवेश से मिलने चले गए। वहां मुश्ताकान दीद का हुजूम नजर आया। मालूम किया तो पता चला कि सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा अकबर हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए हुए हैं। ये सुनकर हजरत बाबा साहब पर बेखुदी की कैफियत तारी हो गई। आपने खादिम से अर्ज की, मैं भी हजरत कुतुब साहब की कदमबोसी को हाजिर हुआ हूं। खादिम ने आम नौजवान समझकर कहा, साहबजादे रास्ते में खड़े हो जाओ, शेख गुजरेंगे तो दीदार कर लेना।
لیکن حضرت بابا فرید نے خادم سے بہت دفعہ عرض کی کہ اتنی اطلاع کر دو کہ طالب علم فرید حاضر ہوا ہے۔ خادم نے جیسے ہی اطلاع کی، قطب صاحب نے فرمایا اسے جلدی بھیجو، ہم اسی کا تو انتظار کر رہے ہیں۔ بابا صاحب لرزتے قدموں سے مجلس عرفان میں داخل ہوئے اور نظریں جھکائے ہوئے دو زانوں بیٹھے رہے۔ اس دوران حضرت قطب صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت بہاؤالدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ سے مخاطب ہوئے، شیخ یہ فرید ہے، میرا فرید۔ حضرت بہاؤالدین زکریہ نے طالب علم کی طرف محبت بھری نظروں سے دیکھا اور فرمایا ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی 8 دن ملتان میں مقیم رہے اور اس تمام عرصہ میں بابا فرید ایک خدمت گار کی حیثیت سے موجود رہے۔ ایک دن خلوت میسر آئی تو عرض کی کہ حضور یہ غلام آپ کے دامن لطف و عنایت سے مستقل وابستگی چاہتا ہے۔ حضرت قطب صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا انشاءاللہ تمہیں یہ وابستگی بھی حاصل ہو جائے گی۔ پھر جب حضرت قطب صاحب حضرت بہاؤالدین زکریہ رحمت اللہ علیہ سے رخصت ہو کر دہلی تشریف لے جانے لگے تو بابا فرید بھی آپ کے ہمراہ تھے۔ کوئی 3 منزل گزرنے کے بعد حضرت قطب رحمت اللہ علیہ نے حضرت بابا فرید سے فرمایا ابھی تم واپس جاؤ، کچھ دن تک علم ظاہری حاصل کرو، اللہ کے تخلیق کردہ دین کا مشاہدہ کرو، اس کے بندوں سے ملو کہ کون کس مقام پر کیا کر رہا ہے، پھر دہلی کا رخ کرنا، تم مجھے اپنا منتظر پاؤ گے اور گھبرانا نہیں، فرید یہ جدائی عارضی ہے۔ ملتان سے روانگی کے وقت حضرت قطب صاحب نے حضرت فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کو بابا فرید کہہ کر پکارا تھا، اس لیے کہ حضرت قطب رحمت اللہ علیہ کی مستقبل شناس نگاہوں پر یہ راز منکشف ہو چکا تھا کہ یہ نوجوان آنے والے دور کا بڑا بزرگ ہے۔ اسی روز سے یہ لقب دائمی حیثیت اختیار کر گیا۔ وہاں سے حضرت بابا صاحب اپنی والدہ ماجدہ کے پاس حاضر ہوئے اور حضرت قطب صاحب سے ملاقات کا پورا احوال سنایا۔ والدہ بہت خوش ہوئیں اور فرمایا مسعود مجھے اسی دن کا انتظار تھا، اللہ نے میرے گریہ نیم شب کو سنا اور میری دعاؤں میں تاثیر پیدا فرمائی۔ حضرت بابا فرید ملتان میں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد حضرت قطب صاحب کے حکم کے مطابق ہندوستان سے بغداد کی جانب روانہ ہو گئے۔ بغداد کا راستہ بخارا سے ہو کر گزرتا تھا۔ بخارا پہنچنے پر حضرت بابا فرید حضرت اجل شیرازی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے فیض حاصل کیا۔ اس کے علاوہ آپ غزنی، سیوستان، بدخشاں اور قندھار بھی تشریف لے گئے اور مختلف بزرگان دین سے ملے اور فیض حاصل کیا۔ بغداد میں شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کا شرف حاصل کیا اور کچھ عرصہ ان کی خدمت میں حاضر رہ کر فیض حاصل کیا۔ طویل سفر کے بعد آپ دہلی پہنچے اور حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے آپ کے ٹھہرنے کے لیے اپنے قریب ہی ایک حجرہ عطا کیا، جہاں آپ ریاضت اور مجاہدوں میں مشغول ہو گئے۔ حضرت قطب صاحب کی معیت میں آپ روحانی منازل طے فرما رہے تھے۔ 612 ہجری میں سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ دہلی تشریف لائے۔ پورا شہر
یہاں تک کہ والی ہندوستان شمس الدین التمش بھی آپ کی خدمت میں اکتساب فیض کے لیے حاضر ہوا۔ جب سب لوگ چلے گئے تو سلطان الہند نے قطب صاحب سے فرمایا، تم نے خطوط میں اپنے ایک نئے مرید فرید الدین مسعود کے متعلق اطلاع دی تھی، مگر اس سے ملاقات نہ ہو سکی۔ قطب صاحب نے عرض کی کہ فرید بھی قدم بوسی کو حاضر ہوتا، لیکن وہ چلہ کشی کے سبب اس نعمت سے سرفراز نہ ہو سکا۔ سلطان الہند نے فرمایا، وہ یہاں آنے پر مجبور ہے، ہم اس کے پاس جانے پر مجبور نہیں ہیں۔ لہذا آپ خود تشریف لے گئے۔ پیر و مرشد اور دادا مرشد کو دیکھ کر آپ اٹھے، لیکن اٹھا نہ گیا اور اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے۔ یہ دیکھ کر سلطان الہند اور حضرت قطب صاحب نے مل کر بابا فرید کو اٹھایا۔ سلطان الہند نے آپ کے حق میں دعا فرمائی کہ اے اللہ، تو اپنی قدرت لازوال کے صدقے فرید کی دستگیری فرما اور اسے درویشی کے کامل درجے تک پہنچا دے۔ سلطان الہند نے بابا فرید کو سینے سے لگایا، جس سے آپ کی آنکھوں کے سامنے سے کئی حجابات اٹھتے چلے گئے اور معرفت کے کئی پوشیدہ راز سورج کی طرح روشن نظر آنے لگے۔ طویل سیاحت اور سخت ریاضت کے بعد جو دولت عرفان حاصل نہ ہو سکی تھی، وہ سلطان الہند کی ایک نگاہ کرم نے بابا فرید کے دامن میں ڈال دی تھی۔ اسی سال 612 ہجری میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کو خاندان چشتیہ کی خلافت عطا ہوئی۔ اس وقت آپ کی عمر 30 برس تھی۔ حصول خلافت کے بعد 10 سال تک دہلی اور پھر 12 سال تک ہانسی شہر میں طویل مجاہدات کیے۔ دہلی سے ہانسی روانگی کے وقت پیر و مرشد نے فرمایا، فرید تم میری وفات کے وقت یہاں موجود نہ ہوگے۔ آپ کو اپنی جائے نماز اور عصا عطا فرمایا اور کہا کہ ہم اپنا خرقہ دستار اور کھڑاویں قاضی حمید الدین ناگوری کے پاس بطور امانت رکھ دیں گے۔ تم میری وفات کے 5 روز بعد ان سے یہ چیزیں لے لینا۔ اور فرمایا، فرید میری جگہ تمہاری ہے۔ جس رات حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا وصال ہوا، اسی رات آپ نے خواب دیکھا کہ پیر و مرشد آپ کو بلا رہے ہیں۔ صبح آپ ہانسی سے دہلی روانہ ہو گئے۔ تیسرے دن دہلی پہنچ کر پیر و مرشد کے مزار اقدس پر حاضری دی اور 5ویں دن قاضی حمید الدین ناگوری نے مرشد کی عطا کردہ امانتیں بابا صاحب کے حوالے کر دیں۔ بابا صاحب نے 2 گانا نماز ادا کی، مرشد کا عطا کردہ خرقہ پہنا اور ان کے گھر جا کر مسند ہدایت کو زینت بخشی۔ دہلی کی زندگی ہانسی سے بالکل مختلف تھی۔ ہر روز دعوتوں پر مدعو کیا جاتا، جس سے ان کا بہت سا وقت بیکار تقریبات میں صرف ہو جاتا۔ آپ ایسے ماحول سے کہیں دور جانا چاہتے تھے۔ آپ نے دوبارہ ہانسی جانے کا ارادہ فرمایا اور فرمایا، میں جہاں جاؤں گا میرے پیر و مرشد کی دعائیں میرے ساتھ ہوں گی۔ ہانسی میں بھی جب لوگ کثرت سے آپ کی زیارت کو آنے لگے تو آپ کی طبیعت یہاں بھی گھبرانے لگی۔ آپ تو ایسے گوشہ عافیت کی تلاش میں تھے جہاں اطمینان و سکون سے ریاضت و عبادت کر سکیں۔ آپ اپنے گاؤں کوٹوال چلے گئے، وہاں بھی لوگ بکثرت آپ کی خدمت میں آنے لگے تو اجودن تشریف لے گئے، جہاں آپ آخری دم تک قیام پذیر رہے۔ اجودن، جسے آج کل پاک پتن کہا جاتا ہے، یہ ایک قدیم قصبہ ہے
जो दरियाए सतलुज के करीब वाक़ है, मौजूदा साहिवाल से मशरक में तकरीबन 40 कोस दूर है। हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर तसनीफ अखबारुल अखयार में तहरीर करते हैं कि एक बार चंद सौदागर ईंटों पर शक्कर लादे जा रहे थे। इत्तेफाक से हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह भी वहीं मौजूद थे। आपने सौदागरों से दरियाफ्त किया कि इन ऊंटों पर क्या है। सौदागरों ने आपको कोई जरूरतमंद समझकर अजराहे मजाक कहा कि बाबा जी ये नमक की बोरियां हैं। आपने फरमाया तुम कहते हो तो फिर नमक ही होगा। जब सौदागर बाजार पहुंचे और बोरियां खोली गईं तो सब हैरत ज़दा रह गए कि बोरियों में शक्कर के बजाय नमक था। सौदागर फौरन आपकी तलाश में निकले और आपकी खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करने लगे कि हमें मुआफ कर दिया जाए। आपने फरमाया तुम लोगों ने क्या किया है, आखिर किस जुर्म की माफी मांग रहे हो। जब सौदागरों ने आपको वाकया याद दिलाया तो आपने फरमाया मुसलमान किसी को बद्दुआ नहीं देता। तुमने अपने दीनी भाई से मजाक किया था, अल्लाह ने तुम्हें उसकी सजा दे दी। हमेशा अपनी जुबान से कलमा खैर निकालो। सौदागर नादिम हुए। आपने उन्हें माफ कर दिया और फरमाया जाओ अपने असबाब तिजारत को देखो, अल्लाह फजल करेगा। सौदागरों ने डरते डरते बोरियों के मुंह खोले तो हैरत ज़दा रह गए। तमाम बोरियां शक्कर से भरी हुई थीं। ये हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह की निगाह और उनके वजूद का फैज था कि सैकड़ों बुत परस्त हल्का इस्लाम में दाखिल होते गए। हजरत बाबा फरीद की शोहरत में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा था। अपने सीनों में तमन्नाओं और मुरादों का हुजूम लिए दूर दराज से लोग वजूदन की तरफ खींचे चले आते। हजरत की मोहब्बतों का दरवाजा हर खास व आम के लिए हर वक्त खुला था। आपकी बख्शिशो अता के अंदाज बड़े निराले थे। पाक पतन में क़याम के दौरान हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह से ला तादाद करामात जाहिर हुई कि जिनके जिक्र के लिए एक अरसा दरकार है। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह की इबादत और रियाजत का आलम यह था कि इशा के वजू से फज्र की नमाज अदा करते, हर रात 2 कुरान शरीफ खत्म फरमाते और दौरान नमाज तवील सजदे अदा करते। मुहर्रम सन 664 हिजरी में आपकी तबीयत खराब हुई। 5 मुहर्रमुल हराम को हजरत बाबा फरीद का मर्ज शिद्दत इख्तियार कर गया। आपने नमाज इशा बाजमात अदा की, फिर बेहोश हो गए। 1 घंटे के बाद होश आया तो हाजरीन से पूछा क्या मैंने इशा की नमाज पढ़ ली है। खुद्दाम ने अर्ज की कि हजरत आप नमाज बाजमात अदा कर चुके हैं। आपने फरमाया मैं दोबारा नमाज पढ़ना चाहता हूं, अल्लाह ही जाने फिर क्या हो। आपने दोबारा नमाज अदा की और फिर बेहोश हो गए। इस बार इस बेहोशी का वक्फा ज्यादा तवील था। दूसरी मर्तबा होश में आए तो फिर खुद्दाम से पूछा क्या मैंने इशा की नमाज पढ़ ली है। खुद्दाम ने अर्ज किया हजरत आप 2 बार नमाज अदा कर चुके हैं। बाबा साहब ने फरमाया मैं 1 दफा और नमाज पढ़ना चाहता हूं, अल्लाह ही जाने फिर क्या हो। ये फरमाकर आपने तीसरी मर्तबा इशा की नमाज अदा की और सजदे की हालत में ही अपने खालिक हकीकी से जा मिले। विसाल के वक्त आपकी जुबान मुबारक पर
یا حیو یا قیوم جاری تھا۔ حضرت نظام الدین اولیاء آپ کے وصال کی خبر سن کر دہلی سے اجودھن پہنچے اور ایک چھوٹا سا مقبرہ تعمیر کیا۔ مشرق اور جنوب کی طرف دروازے رکھے گئے۔ حضرت نظام الدین اولیاء ایک روز جنوبی دروازے کے پاس کھڑے تھے کہ اچانک فرط محبت میں پکار اٹھے، اس دروازے سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں۔ اس واقعے کے بعد سے جنوبی دروازہ کو بہشتی دروازے کا نام دیا گیا کہ اگر اس دروازے سے کوئی گزرے گا تو وہ بہشت میں جائے گا۔ اب صرف شرقی دروازہ زائرین کے لیے کھلا رکھا گیا اور جنوبی دروازہ بند کر دیا گیا، جو صرف عرس مبارک پر 5 محرم الحرام کی شام سے کھولا جاتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ سے سلسلہ چشت کی 2 بڑی شاخیں صابریہ اور نظامیہ ہیں۔ ان دونوں کا سلسلہ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ سے جاری ہوتا ہے۔ ایسی شخصیت کہ جن کی نگاہ سے سینکڑوں لوگ مسلمان ہوئے، سینکڑوں بت پرست بندگی خدا سے آشنا ہوئے۔ یقیناً ایسی ہی شخصیات کے لیے علامہ اقبال نے فرمایا تھا، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔